وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ 7.5 تولہ سونا جو ہے اس کی مالیت لگا لیجئے, اور جو سنار جس نے وہ زیور بنایا ہوتا ہے وہ بہتر بتا سکتے ہیں, کیونکہ اس میں جو کھوٹ وغیرہ ہوتی ہے اور موتی وغیرہ کا وزن نکال کر جو خالص سونے کا وزن بنے گا تو اس کی قیمت لگا لیجئے, اور جو قیمت نکلے اس کا 2.5% جو ہے وہ زکوٰۃ دیجیے. مثلاً قیمت اس کی 1000 روپے ہے تو 1000 روپے کا 2.5% بنتا ہے 25 روپے, تو 25 روپے اس پر زکوٰۃ ہوگی. تو اس طرح حساب لگا لیں. اور رینٹ کار والا معاملہ جو ہے ان کاروں پر زکوٰۃ نہیں ہے, ان کی آمدنی پر زکوٰۃ. گاڑیاں چل رہی ہیں, جو آمدنی ہو رہی ہے اس آمدنی پر زکوٰۃ ہوگی. تو اگر تو یعنی جو آمدنی ہو رہی ہے اس میں جو پیسہ بچتا ہے تو اس پر وہ زکوٰۃ دیں, اگر نہیں بچتا خرچ ہو جاتا ہے تو پھر زکوٰۃ نہیں ہے. واللہ اعلم. السلام علیکم.